خبر شامل کرتے ہیں سانگھڑ سے، جہاں ڈپٹی کمشنر سانگھڑ محمد اسحاق کی زیر صدارت پرائز فکسیشن کے حوالے سے اہم اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر بیورو سپلائی اینڈ پرائز سیکرٹری سی پی سی سانگھڑ سی ایس اجاز شبیر اور فوکل پرسن ڈسٹرکٹ سانگھڑ عبدالحفیظ یوسف زئی اور کوآرڈینیٹر انور علی شیخ نے پرائز فکسیشن کے حوالے سے اجلاس میں بریف کیا ہے۔ اس کے بعد ڈپٹی کمشنر سانگھڑ نے رمضان المبارک کے بعد دوسری مرتبہ نیو پرائز فکسیشن کی ہے۔ اس موقع پر اے ڈی سی ون محمد ابراہیم صدیقی، ڈی ایس پی سانگھڑ محمد آصف فرائی اور تمام تعلقوں کے سی اور دیگر محکموں کے افسران اور بیورو سپلائی اینڈ پرائز کے انسپیکٹر محمد کاشف شاہد شاہ اور تاجر یونین سانگھڑ شداد پور ٹنڈو آدم سنجھورو اور دیگر عملہ بھی موجود تھا۔